रवा माली साल का कौमी इक्तिसादी सर्वे आज पेश किया जाएगा। इक्तिसादी सर्वे वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब आज शाम 5:30 बजे जारी करेंगे। रवा माली साल हुकूमत अहम मुआशी एशारियों का हदफ हासिल न कर सकी, मालियाती खसारे का हदफ हासिल न किया जा सका। मालियाती खसारा हदफ से 20% ज़ायद रहा। महंगाई हदफ से 3.5% ज़्यादा रिकॉर्ड की गई। औसतन महंगाई 24.5%, GDP ग्रोथ 2.38% रिकॉर्ड की गई। अवामी खुशहाली के लिए वसाइल का बेहतरीन इस्तेमाल यकीनी बनाएंगे। मईशत पर अहम फैसलों में वफाक सूबों और स्टेक होल्डर्स से मुशावरत यकीनी बनाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कौमी इक्तिसादी काउंसिल के इजलास में बातचीत। कहा, ज़राअत मुल्क की मईशत की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। ज़राअत की तरक्की के लिए सूबों से मुशावरत अहम है। वज़ीर आज़म की कौमी इक्तिसादी काउंसिल को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए कमेटी बनाने की हिदायत। वज़ीर आज़म ने काबीना इजलास आज तलब कर लिया। दौरा चीन पर एतमाद मिलेंगे। बजट के उमूर ज़ेर गौर आएंगे। आइंदा माली साल वफाक और सूबों का तरक्याती प्रोग्राम 3060 अरब रुपए का होगा। कौमी इक्तिसादी काउंसिल ने कौमी तरक्याती प्लान की मंजूरी दे दी। वफाकी तरक्याती प्रोग्राम का हुजम 1500 अरब, सूबों के तरक्याती प्रोग्राम का 1560 अरब रुपए होगा। तरक्याती प्रोग्राम में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत 100 अरब रुपए मुख्तस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी इक्तिसादी काउंसिल का इजलास। 13वीं 5 साला मनसूबे और पब्लिक इन्वेस्टमेंट की भी मंजूरी दे दी गई। इजलास में चारों वज़राए आला, वफाकी और सूबाई वज़रा और आला हुकाम की शिरकत। आइंदा बजट में इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 827 अरब रुपए की मंजूरी दी। दस्तावेज के मुताबिक आइंदा बजट में तवानाई के लिए 253 अरब रखे जाएंगे। ट्रांसपोर्ट और मवासलात के लिए 279 अरब, पानी के मंसूबों के लिए 206 अरब मुख्तस होंगे। समाजी शोबे के लिए 280 अरब, सेहत के लिए 45 अरब रुपए का तरक्याती बजट मुख्तस होगा। तालीम के लिए 93 अरब, SDGs के लिए 75 अरब रुपए खर्च करने की मंजूरी। ग़िज़ा और ज़राअत के लिए 42 अरब, गवर्नेंस के लिए 28 अरब की मंजूरी। साइंस और IT के लिए 79 अरब, जमशुदा अजला के लिए 64 अरब, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए 75 अरब रुपए का तरक्याती बजट मंजूर। स्टेट बैंक का कारोबार दोस्त फैसला, शरह सूद 1.5% कम कर दी गई। शरह सूद 120 पॉइंट्स की कमी करके 20.5% मुकर्रर। स्टेट बैंक ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। स्टेट बैंक के मुताबिक शरह सूद में 1 साल बाद कमी की गई। महंगाई में कमी हो रही है। IMF प्रोग्राम मिलने से मईशत में मजीद बेहतरी आएगी। दूसरी तरफ स्टॉक मार्केट में मंदी, इंडेक्स में 501 पॉइंट्स की कमी, मार्केट 73,252 पर बंद। ये बहुत जुल्म है, इस तरह मुल्क नहीं चल सकते। वफाकी तरक्याती प्रोग्राम से खैबर पख्तूनख्वा के 91 मनसूबे निकाल दिए गए। तहरीक इंसाफ से मैंडेट मिलने का इंतकाम लिया जा रहा है। असद कैसर कहते हैं 91 मनसूबे दोबारा शामिल किए जाएं। तालीम, सेहत, तामीर और तरक्की और तवानाई के मनसूबे शामिल हैं। 1000 अरब का जो वादा किया गया था वो पूरा भी किया जाए। वज़ीर आला ने मामले पर वज़ीर आज़म को खत भी लिख दिया। कहा, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम से तरक्याती मनसूबे निकालने से खैबर पख्तूनख्वा मुतासिर होगा। खालिद मकबूल की क़यादत में MQM के वफ़द की डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से मुलाकात। बजट के लिए वज़ीर आज़म की मंजूर करदा तजावीज़ से नायब वज़ीर आज़म को आगाह किया। MQM की तजावीज़ में कराची के लिए 5 साला समाजी मुआशी मनसूबा भी शामिल। दूसरी जानिब फारूक सत्तार कहते हैं कराची के मसाइल के हल के लिए मुस्लिम लीग नून से राब्ता है। नून लीग ने माजी की तरह जांच उड़ाने की कोशिश की तो अवामी क़ुव्वत का मुज़ाहिरा करेंगे। वज़ीर आज़म ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया। शहबाज शरीफ दौरा चीन पर काबीना अरकान को एतमाद मिलेंगे। आइंदा माली साल के बजट के उमूर पर भी ज़ेर गौर आएंगे। इजलास में ECC के फैसलों की तौसीक़ की जाएगी। नफरत को उम्मीद से बदलने की ख्वाहिश, पाकिस्तान और भारत में अच्छे पैगामात का तबादला। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ की नरेंद्र मोदी को तीसरी बार भारत का वज़ीर आज़म बनने पर मुबारकबाद। पैगाम में कहा, आए नफरत को उम्मीद से बदल दें।
جنوبی ایشیا کے 2 ارب لوگوں کی قسمت بدلنے کے لیے موقع کا درست استعمال کرے۔ نریندر مودی کا نواز شریف کے پیغام کا فوری جواب، کہا وہ پیغام کی قدر کرتے ہیں۔ بھارتی عوام ہمیشہ امن، سیکیورٹی اور ترقی پسند خیالات کے حامی رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی بھی بھارتی ہم منصب کو مبارکباد، مودی کا شہباز شریف سے اظہار تشکر۔ ملک میں عدم استحکام ختم کرنے کی خواہش کا اظہار، بانی پی ٹی آئی سب سے بات کرنے کو تیار۔ دیگر جماعتوں سے مذاکرات کے مشورے پر بانی پی ٹی آئی کا سپریم کورٹ کو خط لکھنے کا فیصلہ۔ بانی پی ٹی آئی نے خط کا متن نوٹ کرا دیا۔ ذرائع کے مطابق بانی پی ٹی آئی نے کہا ملک کو درپیش سنگین معاشی اور سیاسی عدم استحکام ختم کرنے کے لیے ہر سنجیدہ فریق سے بات کرنے کو تیار ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کا مینڈیٹ کی واپسی، 9 مئی جوڈیشل انکوائری اور دیگر مقدمات میں فیئر ٹرائل کا بھی مطالبہ۔ بانی چیئرمین کا سپریم کورٹ کو خط، پی ٹی آئی کی لیگل کمیٹی کا ہنگامی اجلاس۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں پی ٹی آئی نے فی الحال لانگ مارچ کا فیصلہ نہیں کیا، تمام جماعتیں متحد ہو کر تحریک چلائیں گی۔ بجٹ اجلاس سے قبل پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں لاہ عمل بنائیں گے، جلد سے بانی پی ٹی آئی کی رہنمائی کے لیے کر رہے ہیں۔ حد تک عزت کا قانون، آمنے سامنے آ گئی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں سوشل میڈیا پر نفرت پھیلائی جا رہی ہے، کسی کی بھی عزت اچھال دیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ حد تک عزت کا قانون سب کے لیے ہے، صحافتی تنظیموں کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں حد تک عزت قانون کی منظوری کا پیپلز پارٹی حصہ نہیں بنی، گورنر سلیم حیدر نے بل پر دستخط نہیں کیے۔ حسن مرتضیٰ بولے حد تک عزت بل پر پیپلز پارٹی سے مشاورت نہیں کی گئی۔ مقننہ کے اختیارات میں عدلیہ کی مداخلت کے خلاف قرارداد، پنجاب اسمبلی نے آئین کے تقدس کی بحالی اور عدلیہ کی مداخلت پر قرارداد منظور کی۔ پنجاب اسمبلی میں سانحہ 9 مئی کے کرداروں کو سزا دینے کی قرارداد بھی منظور۔ اپوزیشن کی مخالفت نہ کرنے پر قرارداد متفقہ طور پر منظور ہوئی۔ اجلاس کے دوران اپوزیشن نے حد تک عزت قانون کے خلاف احتجاج کیا، شور شرابہ اور نعرے بازی، ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دیں۔ اپوزیشن رکن رانا آفتاب کہتے ہیں حد تک عزت بل کو عدالت میں چیلنج کر دیا، ایوان کی کارروائی نہیں چلنے دیں گے۔ قومی اسمبلی میں قانون سازی کا عمل جاری رہا۔ حکومت نے نیشنل شپنگ کارپوریشن، پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن، نیشنل ہائی وے اتھارٹی اور پاکستان پوسٹل سروسز مینجمنٹ بورڈ ترمیمی بل منظور کر لیے۔ وفاقی وزیر اعظم مجید تارڑ نے کہا کہ اپوزیشن بلز کو پڑھ کر مخالفت کرے۔ تمام سیاسی جماعتیں ایک ہو جائیں تو لائن لاسز ختم کیے جا سکتے ہیں۔ چاروں صوبوں میں بہت سے علاقے ہیں جہاں بل نہیں دیا جاتا۔ وفاقی وزیر توانائی اویس تخاری کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہتے ہیں فورٹ منرو میں بجلی چوری ہو رہی تھی، 150 FIRs کاٹ کر گرفتاریاں کی گئیں۔ عبدالقادر پٹیل بولے بے شک کراچی والوں پر 1,500 FIRs کر دیں مگر 12 گھنٹے بجلی تو دیں۔ الیکشن کمیشن کا اسلام آباد کے تینوں حلقوں کے لیے ٹریبیونل کی تبدیلی کا فیصلہ، مسلم لیگ نون کے تینوں ارکان قومی اسمبلی کی درخواستیں منظور۔ فیصلے میں قرار دیا ٹریبیونل نے الیکشن ایکٹ کے تحت کام نہیں کیا، درخواست گزاروں کے اعتراضات یکسر نظر انداز نہیں کیے جا سکتے۔ ٹرائل کورٹ پر ایک فریق کا اعتماد ختم ہو چکا۔ NA 46 میں پیٹیشن مقررہ وقت کے بعد دائر کی گئی۔ ٹریبیونل جج کے لیے الیکشن ایکٹ کے طریقہ کار پر عمل درآمد کرنا ضروری ہے۔ وطن پر جان قربان کرنے والوں کو قوم کا سلام۔ نکی مروت میں شہید کیپٹن فراز الیاس چونیا میں مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک۔ نماز جنازہ میں وزیر اعظم شہباز شریف کی شرکت، شہید کے جنازے کو کندھا دیا، قبر پر مٹی اور پھول رکھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا شہید کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت، کہا وطن کی خاطر جان دینے والوں کو قربانیوں کو فراموش نہیں کر سکتے، کیپٹن فراز کا خون بھی رائگاں نہیں جائے گا۔ وزیر اعظم نے گاؤں کا نام کیپٹن فراز الیاس شہید سے منسوب کر دیا، گاؤں کو ماڈل ولیج بنانے کا بھی اعلان۔ کا وقت آ گیا، چیئرمین PCB محسن نقوی نے بتا دیا، کہتے ہیں لگتا تھا چھوٹی سرجری سے کام چل جائے گا، اب قوم جلد بڑی سرجری ہوتے دیکھے گی۔ اچھی طرح معلوم ہے ٹیم میں کیا چل رہا ہے اور ہارنے کی وجوہات کیا ہیں۔ قومی ٹیم سے ایسی مایوس کن کارکردگی کی توقع نہیں تھی، وقت آ گیا ہے باہر بیٹھے ٹیلنٹ کو بھی موقع دیا جائے۔